بسم الله الرحمن الرحيم. In the name of Allah, the Beneficent, the Merciful. نہ جھکنے والے ہیں پیروں کے اشاروں پر, نہ رکنے والے ہیں نہ بکنے والے ہیں, نہ جھکنے والے ہیں بولنا نہ بکنے والے ہیں, غیروں کے اشاروں پر نہ رکنے والے ہیں. یا رسول اللہ کا نعرہ, یا رسول اللہ کا نعرہ, یا رسول اللہ کا نعرہ, ہم نے ورثے میں ہے پایا, دیکھو دیکھو کون آیا, محمد عربی قدیر. Oh,
حبیب اللہ بہت ہی بڑا کلام کا ہمیں سب سے کل پر انشاءاللہ میں پھر جواب دوں گا جس سبحان اللہ سب کا پیش کرے کیوں کہ لاب لاب ہے لاب شخص ہے اس پر سبحان اللہ کہتا ہے اس کے نام جنت میں ایک طرف لگا کے رکھا ہے تو سبحان اللہ کہتا ہے آپ کسی کو یا آپ آمین کو نہیں پیسے سبحان اللہ کہنا یہ ایک ثواب ہے جائے نا نا یا کیوں جائے
سر وقت میں اپنی حاضری پیش کریں کیونکہ ثنا خان بہت زیادہ ہے اور ہمارے معزز مہمان خلیفہ طارق محمود صاحب انشاءاللہ کچھ ہی دنوں بعد وہ بھی تشریف لے آئیں گے. ہم چاہتے ہیں کہ ان کو زیادہ سے زیادہ ہم وقت دیں تاکہ وہ اپنا بیان کریں. تو اپنے ثنا خان بھائیوں سے گزارش کروں گا کہ مختصر وقت میں اپنی حاضری پیش کریں. بدعت مصطفیٰ کے لیے میں تمام احباب خاموشی اختیار کریں. مدت مصطفیٰ کے لیے میں محمد عثمان سے گزارش کروں گا وہ تشریف لائیں اور بارگاہ رسالت دعا میں اپنی حاضری پیش فرمائیں.
مائك تھوڑے ساؤنڈ لے گا صرف صلی اللہ علیہ سنگ تنسلی ہوئی رحمت کی جھڑی ہے،
یہ سرور کونین کے آنے کی گھڑی ہے اور جب چاہوں ضروری کر روزے کا نظارہ تصویر مدینے کی میرے دل میں چڑھی ہے جب چاہوں ضروری کر روزے ہمارے معزز مہمان حضرت علامہ مولانا خلیفہ طارق محمود صدیقی صاحب دامت برکات القدسیہ آپ محفل میں تشریف لائے میں آپ کو یامن پر خوش آمدید کہتا ہوں آپ کے ساتھ دیگر معزز مہمان جو بھی تشریف لائے میں ہوں تمام احباب کو بھی یامن پر شامدید کہتا ہوں مدت مصطفیٰ کے لیے میں اپنے ثنا خانے مصطفیٰ کو دعوت اللہ جنگا محمد عامر سہیل صاحب و تشریف لائے اور بارگاہ رسالت ماں میں اپنی حاضری پیش کریں نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری آمد مصطفیٰ آمد مصطفیٰ مرحبا مرحبا درود پاکیوں میں اجازت والے صلی اللہ علیہ
غلام حشر ہے جب سکھ دل بلا کے چلے گئے
غلام حشر میں جب سید البلا کے چلے تو لوائے ہم کے سائے میں سر اٹھا کے چلے وہیں پہ تھم گئی بار گردش دورہ وہیں پہ تھم گئی بار گردش دورہ جہاں بھی تذکرے سلطان یا کے چلے اور چراغ لے کے اشاق جو مصطفیٰ کے چلے چراغ لے کے اشاق جو مصطفیٰ کے چلے تو ہوائے تند کے جھونکے بھی وہ چھپا کے چلے نظر بعالم پاکیزگی پڑے ان پر نظر بعالم پاکیزگی پڑے ان پر مسافران لحد اسی لیے نہا کے چلے اور وہ ان کا فخر کہ رش آئے خود سلیمان تو وہ ان کا فخر کہ رش آئے خود سلیمان تو وہ ان کا حسن کی یوسف بھی وہ چھپا کے چلے وہ ان کا فخر کہ رش آئے خود سلیمان تو وہ ان کا حسن کی یوسف بھی وہ چھپا کے چلے اور نظر بعد میں پاکیزگی پڑے ان پر مسافران لحد اسی لیے نہا کے چلے نصیر ان کے سوا کون ہے رسول ایسا نصیر ان کے سوا کون ہے رسول ایسا جو بخشوانے میں آئے تو بخشوا چلے نصیر ان کے سوا کون ہے رسول ایسا جو بخشوانے میں آئے تو بخشوا کے چلے غلام حشر میں جب سید البلا کے چلے لوائے حمد کے سائے میں سر اٹھا کے چلے بارگاہ رسالت خواہ میں اگلی حاضری کے لیے میں متمس محمد علی مظہر صاحب وزیر لائے بارگاہ رسالت خواہ میں اپنی حاضری پیش محمد علی مظہر صاحب ساٹے
لوگوں کی تعداد مجھے زیادہ نظر آ رہی ہے تو اسی مناسبت سے کلام سے معیار ہے سب شامل ہو جائیے. Thank you.
محمد ہے وہی ختم رسل ہے
نامِ
محبت کے ساتھ ایک دفعہ اپنے کریم نبی کی بارگاہ میں
یہ درود و سلام اونچی آواز میں پڑھیں السلام و السلام علیکم یا سیدی یا رسول اللہ خوبصورت طریقے سے اور اونچی آواز میں پڑھیں السلام حضرات گرامی اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ اس مالک کائنات نے دنیا کی اس چند روزہ زندگی میں نبی پاک کے دامن رحمت میں جگہ عطا فرمائی اس نعمت عظمیٰ پر جتنا اللہ کا شکر ادا کیا جائے کم ہے آج کی یہ محفل بھی اسی سلسلے میں اللہ کی بارگاہ میں شکرانے کے طور پر سجائی جا رہی ہے کہ مالک تیرا شکر ادا نہیں کر سکتے کہ تُو نے اس دنیا کی زندگی میں ایمان کی حالت میں نبی پاک کی غلامی نصیب فرمائی بہت بڑی نعمت ہے آج کی اس خوبصورت محفل کی صدارت حضرت علامہ عزیز الرحمان صاحب مجلس العلماء آپ فرما رہے ہیں اور حضرت علامہ محمد اعجاز نقشبندی مجلس العلماء آپ یہاں خطیب بھی ہیں امام بھی ہیں اللہ آپ کے علم و عمل میں برکت عطا فرمائے علامہ شہزاد صاحب محمد شہزاد صاحب اور میرے پاس گلشن بنگالی شریف دلیل پور میں بھائی توصیف حیدر صاحب اور رضوان صاحب تشریف لے گئے تھے اور میں نے ان کو کہا تھا کہ کوئی اچھا سا عالم منگا لیں اتنا خرچہ کرتے ہیں عالم کا نام بھی ہے کہ میں نے بتا دیا کہ ان کو منگا لیں لیکن انہوں نے ضد نہیں چھوڑی اور ڈڈوت والوں کی محبت کھینچ کے لے مجھے بولے نہ سبحان اللہ ماشاءاللہ ڈڈوت میں کوئی مسجد میں بیٹھ کے مبالغہ نہیں کر رہا یہ نبی پاک کے عاشقوں کی سرزمین ہے مجھے بولے نا سبحان اللہ ڈنڈوت کی سرزمین گرد و نواح میں بھی لوگ جانتے ہیں کچھ حوالوں سے کہ یہ نبی پاک سے پیار کرنے والوں کا جہاں ہے حضور سے محبت کرنے والوں کا جہاں ہے اور نبی پاک سے بے پناہ عشق کرنے والوں کی سرزمین ہے اور یہاں آنے کو دل بھی کرتا ہے اللہ تعالیٰ آپ کی محبت سلامت رکھے حضرات گرامی ٹائم بڑا ہو چکا ہے میں تھوڑا ٹائم لوں گا آپ سے صرف ایک چیز چاہیے آپ نے توجہ دے دی کیا دینی ہے توجہ کر لیں حضرت رحمان صاحب علامہ اعجاز نقشبندی صاحب میرے پیر بھائی بھی ہیں ماشاءاللہ نقشبندی سلسلے سے ہمارا بھی سلسلہ جا کے موڑا شریف ملتا ہے تو یہ محبتوں کا سلسلہ ہے نہ جو دنیا میں ٹوٹتا ہے نہ قیامت کے دن محبتوں کے سلسلے ہمیشہ قائم رہنے والے ہیں اللہ تعالیٰ یہ محبت سلامت رکھے میں بلا تمید اپنے موضوع کی طرف جا رہا ہوں تھوڑا جا تو سر ٹائم دینا دے سو یا نہ دے سو توجہ دے سو جیڑی توجہ اور تھوڑا ٹائم دے سو دونوں ہاتھ چاہ کے بولا سبحان اللہ جیسا بنظر بڑھتا ہے محفل نجوم تے نہیں ہوتی محفل نجوم تے ہوتی ایک سائڈ تے 10,000 دا جوم ہے ایک سائڈ تے 72 تا نجوم ہوندی نجوم ایک طرف رہ گیا 72 نجوم بازی لے گئے چمکتے ستارے ہوتے ہیں جن پہ محفل بن جائے اور اگلی گل سنو جی نقشبندی صاحب خالص توحید بولو نا سبحان اللہ اہل سنت میں جب آ اہل سنت بولو نا اہل سنت و جماعت یہ وہ خوش بخت وقت ہے جس کے سروں پہ اللہ نے خوش بختی کا وہ تاج سجایا ہے کہ اگر ان کے عقائد و نظریات میں دیکھا جائے جھانک کے تو خالص توحید ملے گی
گل سمجھ آتی ہے کوئی نہیں توحید خالص توحید خالص بڑی دور کی گل میں کر رہا ہوں اہل سنت و جماعت کے عقائد و نظریات میں توحید بولو نا توحید اگلی گل کرو لگا دو ہاتھ چا کے سبحان اللہ بول سو توحید بولو نا توحید اور محبوب کا عشق منہ زور زور توحید خالص محبوب کا عشق منہ زور ادب و تعظیم صحابہ محبت و محبت اہل نسبت اولیاء یہ خوبصورت تاج نسبتوں کا خدا نے اگر کسی کے سر پہ سجایا ہے تو وہ اہل سنت و جماعت کے ساتھ ٹھیک ہے نا اہل سنت و جماعت کے سر پہ سجائے اور سنیا سنی جڑا ہے نا سنی صحیح پکا سنی آشر ایک اور بڑا عجیب مزاج ہے اس کا خیال سنی کا خیال حالِ محبوب میں اس طرح گم ہوتا ہے اس کا خیال حالِ محبوب میں اس طرح گم ہوتا ہے مثال دے طور پر یار تھوڑے کول کوئی چنگی آل نہیں تھوڑا کیا حال ہے کہتے ٹھیک ہے لیکن سنی جس کا خیال محبوب حال میں گم ہو محبوب کے خیال میں حال میں گم ہو اگر اس سے پوچھا جائے تو کہنا کی حال ہے کہنا کی حال ہے سکر بیٹا اپنا تو کوئی حال نہیں حال تو سب محبوب دا حال ہے اپنا کیا حال ہے لیکن جب پوچھو نا تمہارا کیا حال ہے تو پھر عبدالستار نیازی بولتا ہے عبدالستار نیازی بولتا ہے کہ کیا اپنا آسان کہ ٹھیک نا خیر ہے چھوڑو اس گلا عبدالستار نیازی بولے جی سننا بولو سبحان اللہ عبدالستار نیازی بولے جی سب مجھے نیازی صاحب کیا حال ہے اسے یہ کہ ٹھیک نا خیر ہے عبدالستار صاحب انہوں نے پتہ ہے جواب نہیں دیتا اس نے کہا صاحب حال پوچھتے ہو ہاں حال پوچھا ہے تمہارا کیا حال ہے تو عبدالستار نیازی بولا بولو نا سبحان اللہ عبدالستار نیازی کہتا ہے بڑا مدینے والے
سردي
ਗੀਤ ਸੁਣਦਾ ਹੈ ਸਾਡੇ ਸਿਰਾਂ ਤੇ ਸਾਇਆ ਜੀ ਆਲਾ ਹਜ਼ਰਤ ਦਾ ਸਾਡੇ ਸਿਰਾਂ ਤੇ ਸਾਇਆ ਜੀ ਆਲਾ ਹਜ਼ਰਤ ਦਾ ਸਾਡੇ ਲੈਣਾ ਪੈ ਦੇ ਸਾਡੇ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਬੱਚੇ ਵੇਖ ਲਓ ਪੁੱਤਰੋ ਅੱਜ ਨਹੀਂ ਕਿਆਮਤ ਤੱਕ ਮਦਨੀ خالقیت
تو آغاز تھا نا کوئی نہ کوئی تو اول تھا نا سے میں نے اپنے مخلوق کا آغاز کیا وہ جو میری شان تخلیق کا نقش اول تھا تخلیق کا نقش اول تھا اور میں سبحان اللہ سننا چاہنا دوسروں کو چھوڑو اینا علماء کو لیے سننا چاہنا وہ جو میری شان تخلیق کا نقش اول تھا میرے اللہ سبحان اللہ جو میری شان تخلیق کا نقش اول تھا وہی ربی الاول تھا ربی کہتے ہیں پہلی بار کو بہار کو اول کہتے ہیں پہلی کو جو میری شان تخلیق کا نقش اول بنا وہی میری شان تخلیق کا ربیع الاول وہی میری شان تخلیق کا ربیع الاول تو پھر مجھے محبت تمہیں آتا ہوں کہ مجھے پہچاننے والا ہونا چاہیے ایک میں تھا میری ذات تھی اور میری صفات تھی جب میں اپنی صفات کا مشاہدہ کرنا چاہتا اپنی ذات سے اپنی صفات کا مشاہدہ کرتا تھا اور جب اپنی ذات کا مشاہدہ کرنا چاہتا اپنی صفات سے اپنی ذات کا مشاہدہ کرنا چاہتا پھر میں نے کہا کوئی دوسرا بناؤ کوئی دوسرا بناؤ جو مجھے پہچانے میری ذات کو بھی پہچانے میری صفات کو بھی پہچانے مظہر بنوں گا اور جس کو اپنی صفات دوں گا اس کو اپنی صفات کا مظہر بنوں گا فرمایا جس کی ذات میری ذات کا مظہر ہو جس کی صفات میری صفات کا مظہر ہو جس کا علم میرے علم کا مظہر ہو جس کے تصرف میری تصرف میری شان صفات میری صفات کا مظہر جس کا جمال میرے حسن سے لازوال پھر تم نے کیا کیا تم نے کیا کیا فرمایا پھر ہم نے کیا کیا ہم نے کیا کیا ارے تم تو انسان ہو تم تو بنی آدم ہو اور میں رب ہو کر میرے محبوب کی شان کی بات میرے محبوب کے مقام کی بات کرتے ہو ارے میں نے تو عام انسانوں کے لیے یہ بات نہیں کی اپنے محبوب کے لیے کیسے ہم نے چاند بھی بنایا ہم نے زمین بھی بنایا ہم نے آسمان بھی بنائے ہم نے عرش بھی بنایا ہم نے فرش بھی بنایا ہم نے لوح بھی بنائی ہم نے قلم بھی بنایا ہم نے عرش و فرش بنائے ہم نے مشرقین مغربین بنائے ہم نے عالمِ نباتات بنایا ہم نے عالمِ جنات بنایا ہم نے عالمِ انس بنایا ہم نے عالمِ نجوم بنایا ہم نے عالمِ جنات بنایا ہم نے عالمِ حیوانات بنایا ہم نے عالمِ مادیت بنایا
بنائی ہم نے آنے ہی سکنایا ارے ساری کائنات کے ہر شہر ہم نے تخلیق کی لیکن ہم نے کیا کہا فرمایا جب ہم نے کرسی کو بنایا جب ہم نے عرش کو بنایا جب ہم نے فرش کو بنایا جب ہم نے جنات کو بنایا جب ہم نے حیوانات کو بنایا جب ہم نے آسمانوں کو بنایا جب ہم نے زمینوں کو بنایا تو ہم نے فقط اتنا کہا انما امره اذا اراد شيئا ان يقول له كن فيكون میرا امر تو یہ ہے جب میں ارادہ کرتا ہوں کسی شے کا فقط اس کو کہتا ہوں کن ہو جا ہو جا ہم نے چاند بنایا کن کہا ہم نے عرش بنائے کن کہا ہم نے عرش بنائے کن کہا ہم نے جنات بنائے کن کہا ہم نے سورج بنائے کن کہا ہم نے چاند بنایا کن کہا لیکن انسان جب تیری باری آئی ہم نے کن نہیں کہا کیا اے انسان لقد کرمنا بنی آدم تجھے ہم نے بڑی عزت بخشی آسمان بھی بنائے زمین بھی بنائے عرش و فرش بھی بنائے لیکن انسان لقد کرمنا بنی آدم تجھے ہم نے بڑی عزت بخشی کب ہم نے کہا کہ ہم نے انسان کو کن سے بنایا کب ہم نے کہا کہ ہم نے بنی آدم کو تم سے بنایا یہ ساری کائنات کن سے بنائی لیکن جب انسان تیری باری آئی تو میرا نائب بننے والا ہے تو میری جگہوں کا مظہر بننے والا ہے نا تو میری صفات کا مظہر بننے والا ہے نا تو میرے اس ذاتِ عرفان کا امین بننے والا ہے نا لیکن جب تیری باری آئی لقد کرمنا بنی آدم ہم نے سب کو بنایا لیکن مجھے بڑی عزت بخشی مولا کیسی عزت بخشی ورنہ ہر کسی کو ہم نے تم سے بنایا جب تیری باری آئی لما خلقت بیدیا تجھے ہم نے کن سے نہیں بنایا ہم نے تجھے دونوں ہاتھوں سے بنایا تو جسمانی جسمانیت سے پاک ہے تو پھر کون سے ہاتھوں سے بنایا فرمایا لما خلق تو بیدیا تجھے اپنے دستے کرم سے بنایا اے انسان تجھے بناؤں تو تجھے اتنی عزت بخشوں دیکھ میں جب میں نے اس کو بنایا ہوگا جس کو اپنی ذات کا بھی مظہر بنایا جس نے اپنے سے بات کیا تو نے اسے کیسے بنایا فرمایا سب سے پہلے میں نے اس کو کہاں بنایا اور کہاں رکھا فرمایا انما امره اذا اراد ہم نے اپنی چاہت کے پردوں میں چھپا کے رکھا وہ جو ارادے تھے میرا ارادہ تھا اس ارادے کے پردے میں اپنی چاہت کو رکھا مولا کہاں رکھا اپنے ارادے کے پردے میں رکھا اور جو ارادے کے پردے میں رکھا وہ کیا تھا وہ حقیقت محمدی تھی جب اللہ نے حقیقت محمدی کو تخلیق کیا اس حقیقت محمدی نے اس حقیقت محمدی نے خدا کی تعریف بولو نا یا سبحان اللہ میرے مصطفیٰ نے خدا کی تعریف کی خدا محمود ہو گیا خدا محمود ہو گیا پھر خدا نے محمود کی تعریف کی خدا محمود ہو گیا مصطفیٰ محمد ہو گیا مصطفیٰ ربی الاول میری شان تخلیق کی پہلی بہار تم کے کی گل کرنا لگا سمجھو نہیں سمجھو بہار دو چیزوں پہ اثر نہیں کرتی بلکہ یوں کہنا چاہیے دو چیزیں بہار کے اثر کو قبول نہیں کرتی سبحان اللہ اے میرا لڑے کرو اے منادا اے منادا دو چیزیں بہار کو اثر کو قبول نہیں کرتی سبحان اللہ کتنی ایک پتھر قبول نہیں کرتا ایک شورش والی زمین بھی قبول نہیں کرتی ایک پتھر بہار کے اثر کو قبول نہیں کرتا ایک شورے والی زندگی بھی قبول کرتا اس بات سمجھ لیا شورا جب شورے والے ہونا کن لگا
وہ باہر کے اثر کو قبول نہیں کرتے بٹے بھی نہیں کرتے لیکن کچھ بٹے ایسے ہیں کچھ بٹے جنا ہلایا جلایا تو پھر بھی پانی نکلے فرمایا کچھ بٹے ایسے لاؤ جلاؤ ہے پانی لیکن کچھ ایسے ہوں گے لاؤ جلاؤ تھوڑے مارو آپ تو پھینگریاں بنے پھینگریاں علامہ دی زبان وچ پھینگریاں صوفی دی زبان وچ فتوے انہاں ہلاؤ جلاؤ تو پھینگریاں ہوں گیا فتوے ہوں گے دو چیزیں باہر کو قبول نہیں کرتی ایک شورے والی زمین قبول نہیں کرتی ایک پتھر قبول نہیں کرتا ورنہ کائنات کی کون سی ایسی شے باہر آئے اور اس پر جو بنا شورے والی زمین کیوں نہیں قبول کرتی کیونکہ وہاں زندگی نہیں ہوتی مردہ باہر کو قبول نہیں کرتا زندہ پھولنے پھلنے سے بغیر رہتا نہیں فرمایا جب تک باہر آئے جہاں موت ہوگی وہاں پٹا تو شورے ہی ہوگا جہاں تھوڑی سی بھی زندگی ہوگی نا اتنے کچھ بھی نہ ہوئے اندر ساوا ہوئے دودھ جڑے بڑے اندر ساوا ہوئے اتنا پھول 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 یا نہ ہو اندر ساوا ہوئے ایمان دی باہر اندر موجود ہوئے سابز گنبد آلے دی سبز نسبت موجود ہوئے گنبد سبز کیوں ہے فرمایا جس جس کے اندر سبز گنبد والے کی محبت ہوگی اتنو پانی کاٹے یا نظر آوے اندر ساوا ہویا باہر آئے گی کبھی کبھی تو پھولے گا رہے گا کبھی تو پھل نکلے گا کبھی تو سمر آئے گا زندگی ہوتی ہے پھول بھی آ جاتے ہیں پھل بھی آ جاتی ہے خوشبوئیں بھی آ جاتی ہیں بلبل بھی چہکنے لگ جاتی ہے پھول بھی مہک رہے جس جس کے اندر نبی پاک کی محبت کی بہار موجود ہے جیسے ربیع الاول آتا ہے وہاں زندگی اپنائیاں لینے شروع کر دیتی ہے پھول بھی آ جاتے ہیں گلیاں بھی سج جاتی ہیں جھنڈیاں بھی لگ جاتی ہیں میلاد بھی سج جاتا ہے پوچھو کیا ہوگا اندر ساوا سی آئی بہار پھول بھی نکل آئے پھل بھی نکل آئے محبت بھی نکل آئی بلبل بھی چہکنے لگ پہ چل پھول بھی نکل اللہ نے اپنے آخر کو پاک کرے لگو اللہ نے اپنے محبوب کو دنیا میں بھیجا دے گا جب دنیا میں بھیجا آخر میں پندرہ سو ٹہن نہ اللہ نے فرمایا اے محبوب ادھو الی سبیل ربک ادھو الی سبیل ربک بالحکمہ اے محبوب نے آپ کو دنیا میں بھیج دیا ہے آپ کی بعثت ہو گئی ہے آپ کی ولادت ہو گئی ہے اب آپ کیا کریں مولا کیا کروں فرمایا ادھو الی سبیل ربک بالحکمہ اے محبوب آپ ان کو دعوت دیں ان کو بڑی خاص بات کرنے لگا مگر اب ان کو دعوت دے مولا کدھر دعوت کدھر دعوت سننے والی بات ہے اللہ کہتا ہے ادھو ان کو دعوت دے کدھر دعوت دوں الی سبیل ربک اپنے رب کی راہ کی طرف دعوت دے اپنے رب کی راہ کی طرف سننے والی ہے مولا کدھر دعوت دوں الی سبیل ربک ان کو اپنے رب کی راہ کی طرف دعوت دے مولا رب تو تو پرندوں کا بھی ہے رب تو تو پرندوں کا بھی ہے رب تو تو چاند کا بھی ہے رب تو تو ستاروں کا بھی ہے رب تو تو عرش و فرش کا بھی ہے یہ کیوں نہیں کہتا ہے ان کو کائنات کے رب کی رات اللہ کو ان کیوں نہیں آدھا اے محبوب اس کو آسمانوں کے رب کی راہ کی طرف دعوت دے ان کو کائنات کے رب کی راہ کی طرف دعوت دے یہ کیوں کہتا ہے ان کو اپنے رب بات ہے اللہ نے یہ نہیں کہا ان کو آسمانوں کے رب کی راہ کی طرف دعوت دے ان کو زمینوں کے رب کی راہ کی طرف دعوت دے ان کو عرشوں کے رب کی راہ کی طرف دعوت دے فرمایا نہیں میرے محبوب وہ تو الہ سبیل رب کی طرف حکمہ اے محبوب ہر نسبت بعد میں ان کا تعلق جب میری شان الوہیت کے ساتھ جڑے تو واسطہ چاند نہیں بولو یا رسول اللہ بیچ میں واسطہ آسمان نہیں ہونا چاہیے بیچ
زمانی بھی تھی مکانی بھی تھی لیکن
زمانے میں اندر تھی زمانے تک موجود تھی لیکن نبی مصطفیٰ ان کی زمان نبوت ہے زمانے کے اندر تھی لیکن تو میرا محبوب ہے اپنے زمانے تیری نبوت کے دام میں کر دیا ہم نے ساری کائنات تیری نبوت کے دامن میں کر دیا ہے پوری کائنات تیرے زمانے کے اندر اے میرے مصطفیٰ یہ کائنات بھی تیرے زمانے کے اندر یہ دنیا بھی تیرے زمانے کے اندر اور محشر کا دن ہوگا مقام محمود پہ تو ہوگا یوم محشر بھی تیرا دامن رحمت کے اندر دنیا بھی زمانے مصطفیٰ میں حشر بھی زمانے مصطفیٰ میں سب کے زمانے ختم ہو جائیں گے مصطفیٰ کا زمانہ نہ پہلے ختم تھا نہ آج ختم ہے نہ قیامت کے دن میں زمانے مصطفیٰ فرمایا اللہ کا ذکر ہر نبی جو جس قبیلے سے آیا جس نے اس نبی کو مانا اس نے اپنے نبی کا ذکر کیا جس علاقے میں آیا جو اس نبی پر ایمان لایا فقط انہوں نے اپنے نبی کا ذکر کیا لیکن میرے محبوب جب باری آئی نہ تیری ان کے ذکر قبیلے تک نہ دوں ان کے ذکر زمانے تک نہ دوں ان کے ذکر مکانوں تک نہ دوں میرے محبوب لیکن تو میرا محبوب ہے نا ورفعنا لک ذکر میرے مصطفیٰ میرا وعدہ ہے مشرق میں تیرا ذکر ہوگا بولو سبحان اللہ مشرق میں تیرا ذکر شمال میں تیرا ذکر جنوب میں تیرا ذکر مشرقین میں تیرا ذکر زمین میں تیرا ذکر دریاؤں میں تیرا ذکر ہواؤں میں تیرا ذکر فضاؤں میں تیرا ذکر عالم نبات عالم جنات میں تیرا ذکر عالم جبروت میں تیرا ذکر عالم عروج میں تیرا ذکر عالم مکان میں تیرا ذکر عالم لامکان میں تیرا ذکر اور جہاں سارے ذکر کرنے والے ختم ہو جائے وہاں خود خدا کے زبان میں بھی تیرا جس طرح آپ کی ذات ہو درود میں پڑھو فرشتوں کے ساتھ جس کو دل کرے شریک کر لوں جس طرح درود میں لوگوں کو شریک کر لیتا ہوں اسی طرح جب آپ کا ذکر بلند کرتا ہوں جس کو چاہوں قرآن کے سینے کے لیے چن لوں جس کو چاہوں مصطفیٰ کے ذکر کے لیے چن لوں یہ تمہاری خوش قسمتی ہے یہ تمہاری کبھی یہ نہ کہنا میں نے یہ کیا میں نے وہ کیا میں نے یہ کر دیا میں نے یہ پڑھ دیا میں نے یہ سجا دیا میں نے وہ کر دیا بس اتنا کہنا آخر میں پیغام ہے اتنا کہنا دیدار کے قابل کہاں یہ میری نظر ہے میرے آقا یہ تیری عنایت ہے کہ رخ تیرا ہے در ہے میرے آقا یہ تیری عنایت ہے کہ رخ تیرا ہے در ہے پھر میں برفانا کا ذکر کبھی خود جا کے ڈنڈوت والوں رات کو سوچنا جس خدا نے جس خدا نے مجھے اپنے محبوب کا ذکر اونچا کر اونچا نہیں اٹھا سکتا یہ اپنی خوش قسمتی ہے فرمایا جس کا ذکر بلند کرنے کے لیے اور اس کی شاخ کے لیے خدا نے مجھے چنا ہے میں سوچنے پہ مجبور ہو گیا ہوں جس نے دنیا میں مصطفیٰ کی نوکری میں اتنا خوبصورت حسن دیا ہے وہ قبر میں کتنا آرام دیا میں کتنی عزت دے گا وہ حشر کے میدان میں کتنی عزت دے گا اللہ تعالیٰ نے آپ لوگوں کو چنا کس لیے چنا فرمایا ذکر بلند کرنے کا وعدہ ہم نے کیا ہے ڈنڈوت والو اس وعدے کے لیے چن تمہاری باتوں کو چن تمہاری اندر کے مت کہنا میں ہوں کبھی گلی سے ڈنڈوت بول دے نا اتنا پھاڑا لا ان سیرت میں سکتی نا اتنا سوچی میں حضور کے ذکر کے لیے چل رہے ہیں سنو گل سنو ساری زمین کا مالک ہوئی ہے لیکن اس کا چن کے نہ زمین کا مالک ہوئی ہے لیکن کس کا چن کے نہ اس کا کی ملتا کہ میں ساری زمین کا مالک اور خالق میں ہوں لیکن بطور طلب پارا نماز پڑھ تو ایک ہی نماز کا ثواب دے سا جس حرم مکہ کے ٹکڑے کو ہم نے چن لیا ہے نا اس فضل کے لیے وہاں جو پہنچے گا ایک لاکھ کا ثواب ہوگا فرمایا ایک نماز پڑھ سو رکھو نے ثواب طلب پارا کلام پر ہوا وہ بھی سیدھی بیٹھی مسجد نبی کا ٹکڑا بھی میرا لیکن جو وہاں پہنچا ہے مولا سنگھی تو وہ بھی تینڈی سنگھی تو وہ بھی تینڈی اتنے بھی مٹی اتنے بھی مٹی فرمایا تو صرف مٹی ہے وہ تو صرف مٹی نہیں اس ٹکڑے کو ہم نے اپنے فضل کے لیے چن لیا
لغو دا مالك تو وكڑا سکا دا مالك تو زل حد دا مالك تو اے رمضان اچ 21 دا 17 دا 21 دا 17 دا کتا ٹور کھڑے سبحان اللہ 11 مہینے دا مالك تو نے انہاں دے کھٹے دا مالك تو نے تے میٹھے دا مالك تو نے میں ہاں مالک ہاں فرمایا رمضان اچ پورے 11 مہینے اچ ایک فرض کڑا دے کی دا ثواب او منٹ تو او کھٹے تو دے تو او سورج 21 فرض دا 17 دا ٹور کھڑا کیوں فرمایا اس مہینے کو ہم نے اپنے فضل کے لیے چن لیا جس مہینے کو فضل کے لیے چن لے وہ اور مہینوں سے ممتاز ہو جائے جس ٹکڑے کو فضل کے لیے چن لے وہ اور ٹکڑے سے ممتاز ہو جائے تو جس امتی کو نبی کے ذکر کے لیے چن لے وہ باقیوں سے بھی ممتاز ہو جائے اللہ تعالیٰ نبی پاک کی غلامی میں جینا مرنا نصیب فرمائے توسا شریف کے ساتھ سنیا تھا دعا توسا شریف کتنے جتنا مکھن رڑو کا چاڑے والا حیدر شاہ جتنا مکھن چاڑا حیدر شاہ فرمایا حضور مکھن حیدر شاہ کو مبارک میں مکھن نہ گننا ہے فرمایا تے کی گننا ہے فرمایا حضرت بس جاگ پا چھوڑو جاگ رڑک مکھن چاڑنا میرے لیے کام ہے رڑک مکھن چاڑنا فرمایا میرے لیے رڑکنا چاڑنا کام ہے مکھن چاڑنا ساڈا پھر بھی کام ہے فرمایا جا کوڑے دی زمین تے رڑک تے مکھن چاڑ سلطان پور بول اٹھا فرمایا ای کیڑی چاہتی ہے تے ای کیڑا مکھن ہے ای کیڑی دسی ہے ای کیڑی ڈوری ہے تے ای کیڑی بنانی ہے فرمایا تن چٹورا من متھانی تن چٹورا من متھانی ساما نال ہلیندے ہو اندر سا جاوے تے اللہ باہر جاوے تے ہو فرمایا تن چٹورا من متھانی ساما نال ہلیندے ہو نام فقیر انہاں دا باہو جڑے ہٹن تو مکھڑ کڈے تے فرمایا پیر سیال نے خواجہ پیر شاہ سلمان تو آپ دلے نا تکے دکھے نکی جا تو بیری ہے ہٹے بیری ہے وہ ہیتی چگہ بڑا جا ماریا تھا پچھو بیری بچھو گھس گیا سیدہ شاہ سلمان تو اس بھی دے سیر تو پیر جا تو ڈر گئے او پیر تمہارا بڑا لگا آپ نے ہی تکے رہا میں ادھر ہو سارے کیوں مٹے پہ ملے دیو انہاں کا حضور انہاں کو میں اپنی گانا کرے دا ایسا بیری انہاں کا حضرت مار دیا انہاں کا میں اپنی گل نہیں کی جو بیری ہے کیوں مارے انہاں کا حضور اس ہستے مارے آپ کو بیر دے دی ہے وہ بھوک لگی ہو دیا ایسا بڑھے مار دیا وہ رجا چھو جاتا خالی جھولی ہو دیا انہاں بھنے مار دیا بھر کر واپس ہو جیسا آپ نے ہی بیری دار تکیا نا بولو نا سنو فقیری والی چڑھ سولی تے بن اوکھی کار فقیری والی چڑھ سولی تے بہنا در در دے ٹکڑے منگنے مائے سیدہ کائنات نے شہزادہ ہو کے بٹا کھا کر کچھ نہ دے دے بیر نمبر لے نہ بیر نمبر لے نہ دی لوگ کہ سید ہو کے اور انسان ہو کے حضور امتی ہو کے پھر حضور دا شہزادہ ہو کے بٹا کھا کر کچھ نہیں دیتا بیر بیر دے چھوڑے بٹا کھا کے فرمایا اس کی یہی اوقات ہے وہ بٹا کھا کے بیر ہی دے سکتی ہے پترو جی نما بٹا بیر ہمارے آدھر لینڈ بڑھائے رہا بابا جی اس بٹے کھا کر بیر دیتے تو کے دیسی فرمایا گل سنو اس بٹے کھا کر بیر دیتے شاہ سلمان تو سی بٹا کھا کے تمہاری ساتھ پشتوں کو اللہ کی ولایت عطا
لا